ہے گو کیا ژیر ترایہ نئی بج آرام تو صبح شی بج آس یہ گفا ہے یوت کیا گھ یا پر تب تھولی یا پر سٹیفن ہاکنگس یا پر سب ولیات سب آئی ونی دیر از نو گاڈ رب شین سب آئی ونی سکوس گا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سکیا گا اسلام سکیا گا دین وچھ ویکینس کیمی چھ ضرورت کہما اس بوزا تہ سون یہ الحمدللہ کن سات اس کوشش کرا بس امتس کے نفع واتنا بس کیم سات کرے اللہ تعالی زندگی ہن چونگ چھت اللہ تعالی سینا کا ادا پسند بے کیا ش اے میرے صحابو بادرو بالاعمال فتنن ککتا اللیل المظلم یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا ویمسی مؤمنا ویصبح کافرا فرماوا چھ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اے صحابو بادرو بالاعمال فتنن عملن مز کریو جلدی صحابو عملن مز کریو جلدی عملن مز پریریو کی عملن مز کریو جلدی فتنہ چھ ات پٹ رونما سپدن وول ات پٹ چھ فتنہ وتن وول یت پٹ رات چھ چھاونے وا پور دنیا اس اتھے پٹ چھ چھاونے فتنہ سرس یت پٹ رات چھ ولا سرس اتھے پٹ ولا سرس فتنہ یوت اس فتنہ یس بہ الرجل مومنا سبھی شخص مومن و یمسی کافر اتی رس کافر خلاص وَيُمْسِي مُؤْمِنَا تِيرَ اَسْ مُؤْمِن وَيُزْبِهُ كَافِرَا سَبَيْ اَسْ كَافِر ہے گاو کیا تیر ترا یہ نئی بج آرام تو سبھی شی بج آس یہ کافر ہے یوت کیا گھ یا پر تب تھولی یا پر سٹیفن ہاکنگس یا پر سب ولیات سب آئی ونی دیر از نو گاڈ رب شین سب آئی ونی سکوس گا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سکیا گا اسلام سکیا گا دین تو کیا ونا اسلام اتا چھ قدگن اتا چھین فریڈم اتا چھین یلگی اتا چھ یوان ونا جسم تھویو کور کرت اسا چھ ونا میرا جسم میری مرضی اتا چھ اسلام باسا یاشی یوی بنگوڑ تھاوا انسانس اتا چھ پرات کنی میوزک تشن بوزنی نظر تشن آوار تولیی سو تشن کھونی پرات کنی انچ پرن پر بچاون اچھا اچھ باسا یہ اسلام لگنا مومن سن خاطر چھ دنیا قد خان یہ نیو تو لکھت حضی شدیس دنیا چھ مومن سن خاطر قد خان یہ ایک نہ پنی ویل اختیار کرت کے ارا آئیتا کیا تو چھونا سا شخص وچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من تکز الہ ہو ہوا ہو افا انت تکونو علیہ وکیلا چیپٹر 25 سورہ فرقان اس اندر آیت سورہ فرقان اس مزراب کرا بیان ارا آئیتا من تکز الہ ہو ہوا ہو افا انت تکونو علیہ وکیلا کیا توہی وچونا سا شخص یوس پندس نفس چھ بناوا غلام کیا توہی وچونا سا شخص یوس پندس نفس چھ بناوا معبود یمس نفس ونش تی کر نفس امش نفس ونا او کر کلک وشی ویڈیو اچھا کیم شر تات وچھو توب کرو نفس امش نفس ونا مشی یما یار گر مشی یما دوست گر مشی یما رشتہ دار گر فرشا ورشا تشن مکانس کہیں ہورچس خانداری ونا باکسنگ تشن کرت کہیں یورچ امس کم کم خیالات ودا باتھ روم شن ٹائل کہیں لاگ سا ڈائی لچھ مکانس لائے سا تر لچھ کچنس کچنس تر لچھ آنگنس ٹائل بیتھا سا بڑ پامت اگر امس گیس یما تھا لینڈ کروزر تے یہ سوری نفس تات چٹائی پیٹھوس آرام تراوا محمد رسول اللہ یمک نشان شان ہے مقدس انتر تیل کیا ہوس یہ تیل اگر دعا کرے حضرت رسول اکرم صلی اللہ کیا کیا کرے اس رب عطا مگر ہو چھ نفس گڈ کرو آیت مکمل کیا تو شو نہ سے شخص وشمن یوس پنس نفس چھ بنوا معبود یہ نفس چھ سنا تشکر نفس رٹن کائپ
نفس رٹن کنٹرولس مز نت بوز آیت افا انت تکون علیہ وکیلا کیا تُہ رٹوا اتھے شخص سنز ضمانت یا رسول اللہ کیا اتھے شخص سنز رٹوا ضمانت یس پنس نفسش بنوا معبود فاما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فان الجنه هي المأوى سوره النازعات فاما من خاف مقام ربه يوسف خود پنس ربس بیت کر کھڑا گستس یا رسول اللہ میں نے اللہ کے حضور جواب دینا ہے میں جواب دیوں فاما من خاف مقام ربه یوس خود میں پنس ربس بیت کر کھڑا گسن قرآن مجید تریشیتم سورہ مبارک سورہ متففین پڑھو یوم یقوم الناس لرب العالمین یلی لوک پنس ربس بیت کر کھڑا ہیں کر یا رسول اللہ يا سبحان الله يا سبحان الله يوس خود مش پنس ربس بیت کھڑا گس ونہ نفس عن الهوا یم بچو پنو نفس نہنگو اشدہو شیر نر مارا تو کیا مارا بڑے موجی کو مارا جو نفس امارا کو گر مارا گیا شیطان مارا ایک سجدے کے نہ کرنے سے عمر بھر سجدے میں سر مارا تو کیا مارا اگر کا نبر کا ٹائیگر لیپرڈ سے لیپرڈ کہتا رٹنی ہے باقی چیز اگر سے لیپرڈ کنی زنی مار ہن کنی زنی مار ہن لیپرڈ کہاں اچیومنٹ کرت نہ چھے کہاں طوفان کرت نہ چھے بڑے موجی کو مارا جو نفس امارا کو گر مارا اگر چھے نفس امارا اسٹاز جو تو جن مورتھن لی پاڑ کو نہیں سنی اگر چھے نفس امارا اسٹاز جو تو امار بسو نفس امارا کہیں چھے حکم غلط کہیں گا اگر چھے نفس امارا مورتھن جن کرت چھے جن مورتھن چھے برابر ٹائیگر صبح یا شخص مومن تیر اس کفر تیر اس مومن صبح اس کفر کم معوض موجوب اسی پر دین کرنا پر اسلام کرنا اسلام چھ نعمت دین چھ نعمت ان دین عند اللہ الاسلام وما یبتغی غیر الاسلام دینا پھل یقبل واللہ اگر اسلام بغیر رب کری کے قبول کہیں عزم کری نہ رب قبول بس اسلام تبھی گیس رب بس ونو رب موت دیجم اسلام اس پیٹ موت دیجم توحید اس پیٹ یت ایتھ آسن حالات پریڈکشن آس کرمت پیشن گوئی آس کرمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبحی مومن تیر مومن صبحی کفر آت ملت اس کیا پیس درس دیو آت ملت اس کس لاز پیس پارون